السلام علیکم ناظرین، آج ہم چھینک آنے پر پڑھنے کی دعا سیکھیں گے۔ آئیے آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے۔ الحمد للہ علی کل حال۔ ناظرین، ادائیگی کے ساتھ سیکھنے کے لیے اس کو ہجے سے پڑھیں گے۔ حمزہ لام زبر ال، ح میم زبر حم، الحم دال پیش دو، الحمد لام لام زیر لل، الحمد لام کھڑا زبر لا، الحمد للہ ہا زیر ہی، الحمد للہ عین زبر ع، لام کھڑا زبر لا، علی، الحمد للہ علی، کاف لام پیش کل، لام زیر لی، کل، الحمد للہ علی کل، ح الف زبر ح، لام دو زیر لن، حال، الحمد للہ علی کل حال۔ ترجمہ: اللہ عز و جل کا ہر حال میں شکر ہے۔